बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल हम नहीं सुधरेंगे, इज़ा कलम बिनते इमरान, किस्त नंबर 15, सेकंड लास्ट एपिसोड। ये मंजर लाउंज का है। यहाँ इस वक्त चारों लड़के मुंह लटकाए बैठे थे। काफ़ी देर से इनके दरमियान कोई बात नहीं हुई थी और वो कोई अपनी ही सोच में गर्क था। बस बहुत हो गया, मुझसे मज़ीद बर्दाश्त नहीं हो रहा है। मैं कुछ नहीं जानता, तुम लोगों का तो पता नहीं है, लेकिन मुझे मेरी बीवी वापस चाहिए। लाउंज की खामोशी को माज की आवाज़ ने तोड़ा। हाँ, मैं भी तंग आ गया हूँ। मेरे मौलाना साहिबा को वापस बुलाओ, वरना मैं दुबई का टिकट कटा के जा रहा हूँ। इसके पास तुम सब बैठे रहो यहाँ, ऐसे हादी ने कहा। हम भी इनके बगैर कोई खुश नहीं बैठेगा। मुझे भी मेरी बीवी वापस चाहिए। कल से कमरा बिगाड़ने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों इसके जैसा गन तो मुझसे भी फैलाया नहीं जाता है। इसे शायद काफ़ी सालों की प्रैक्टिस है। यार, मैं सब कुछ नहीं जानता। मुझे मेरी बीवी वापस चाहिए। एक बार इसे वापस बुला लो, खुदा की कसम। आज के बाद शादी तो दूर की बात, किसी के जनाजे में भी नहीं जाने दूंगा। जर खान बोला। हाँ यार, मुझे भी आप नहीं रोंदलू सी बीवी बहुत याद आ रही है। इतने दिन हो गए ना मैंने किसी पर गुस्सा किया, ना चीखा चिल्लाया, ना किसी चीज़ में नुक्स निकाला, ना ही मुझे गुस्सा आया। मुझे तो लगता है मेरा गुस्सा करने की आदत ही छूट गई जाएगी। प्लीज़ यार, ज़र खान वापस बुला ले, इन्हें आलम ने कहा था। मैं कैसे बुला लूँ यार, और मेरे कहने पर कौन सा है वो वापस आ जाएगी। ज़र खान ने कहा, सही कहते हैं, जब कोई चीज़ मैसर हो तो इसकी कदर नहीं होती, और फिर जब वो दूर चली जाती है तो बहुत याद आती है। माज ने कहा, यार ये देख, तेरे आगे हाथ जोड़ता हूँ, बुला ले, अब तो बुला ले, वरना इसकी फ़िलॉसफी सुन सुनकर मेरा दिन ब दिन खुदकशी करने का इरादा पुख्ता होता जा रहा है। माज की बात सुनकर हादी ने कहा, अच्छा एक काम करते हैं, हम चारों मिलकर इन चारों से बात करते हैं, फिर वो ज़रूर मान जाएंगे। ज़रा खान ने मशवरा दिया। ठीक है। वो तीनों यक ज़ुबान बोले थे। वो चारों इस वक्त ज़रा खान के कमरे में लैपटॉप की स्क्रीन के आगे बैठे थे। ज़र खान ने वीडियो कॉल मिलाई। अभी बेल जा रही थी। जैसे जैसे बेल की आवाज़ सुनाई दे रही थी, वैसे वैसे इन चारों की बेचैनी बढ़ती जा रही थी। अस्सलाम वालेकुम, क्या बात है मियाँ साहब, लगता है हमारी याद आ रही है, तभी तो बार बार कॉल पर कॉल कर रहे हैं। जरताशे ने कॉल रिसीव करते मुस्कुरा कर कहा। इसकी आवाज़ सुनकर खान की तो जान में जान आई थी। अस्सलाम वालेकुम भाभी, क्या हाल चाल है, तबीयत वगैरह ठीक है ना? खैर ये सब छोड़े, ज़रा मौलानी साहिबा को तो बुलाइएगा। कहाँ है वो? ज़र खान के बोलने से पहले ही हादी नॉन स्टॉप बोलता चला गया। वो तो अपने कमरे में होगी, रुके मैं बुलाती हूँ। जरताशे लैपटॉप बंद बेड पर रख दीप बोली, भाभी ज़रा जहरा को भी बुलाना। आलम ने कहा, और मेरी मैडम को भी बुला लीजिएगा। माज भी फ़ौरन बोला, जबकि ज़र खान बेचारा बोलने की कोशिश ही करता रह गया, लेकिन जरताशे बाहर जा चुकी थी। हद है यार, 2 मिनट रुक जाओ, मुझे तो कोई बात कर लेने देता। मेरी बीवी से सबको अपनी अपनी ही पड़ गई है। ज़र खान ने गुस्से से कहा, चुप कर जा, हमारी वालियों को तो आने दे, फिर जितनी मर्जी लंबी लंबी तकरीरें करती रहीं। तो भाभी से आलम ने गुस्से से कहा, जिस पर ज़र खान मुंह बनाकर रह गया था। थोड़ी देर बाद ही चारों एक साथ कमरे में दाखिल हुई। हाँ जी, खैरियत है। ये सुप्रीम कोर्ट अब का बुलावा क्यों आ गया? हमें जिमल ने लैपटॉप स्क्रीन को देखकर मुस्कुरा कर कहा, जबकि इसको देखकर माज की जान में जान आई। लगता है इतने दिनों से किसी पर भड़ास नहीं निकाली, इसलिए कॉल पर निकालने का सोच रहे हैं। जहरा ने आलम को देख कर कहा था, जो कि इसकी बात पर मुस्कुरा दिया था। और आपका क्या हाल है टिकटॉकर स्टार साहिबा? खूब नीली पीली से इलाज करवा रहे होंगे अब तो, मोमिना ने कहा, जिस पर हादी को अपनी रग में सुकून उतरता हुआ महसूस हुआ था। इसकी गोहर अफशाइयाँ सुनने बगैर वो महीना कैसे गुजारा था, ये बस वही जानता था। अरे यार, 1 मिनट चुप तो करो, आप बताएं, कोई ख़ास बात करनी थी जो कॉल की? जरताशे ने पूछा। हाँ, हम सबको तो तुम सबसे बहुत ज़रूरी बात करनी थी। ज़र खान ने कहा, जी बोलें। जमल ने कहा, वो हमें कहना था कि वापस आ जाओ। वो चारों यक ज़ुबान बोले, जिस पर इन चारों ने चौंक कर इन्हें देखा, फिर एक दूसरे को। क्यों, आपको सुकून रास नहीं आया रहा क्या? जरताशे ने मुस्कुरा कर पूछा। मेरा सुकून तो अपनी पुप्पो के यहाँ बैठा है। ज़र खान ने कहा, यार ये तुम लोग दोनों अपना रोमांस बंद करो, और तुम मैडम हंसना बंद करो। तुम्हारी फ़्लाइट कंफर्म करवा रहा हूँ, फ़ौरन वापसी के लिए सामान पैक करो अपना। आलम ने ज़हरा से कहा था, हमारा तो अभी वापस आने का कोई इरादा नहीं है। क्यों गर्ल्स? सही कहा ना मैंने? मोमिना ने कहा। बिल्कुल सही, ठीक कहा है, तो हम वापस नहीं आने वाले, और वैसे भी ज़र खान ने हमें 1 हफ़्ता मज़ीद रुकने की इजाज़त दे दी थी। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय। जरताशे ने कहकर कॉल काट दी थी। अरे अरे जरताशे, हेलो, रुको तो। ज़र खान ने कहा, ज़र खान के बच्चे, तुझे मैं छोड़ने वाला नहीं हूँ। आलम जूता उतारता हुआ, वो तीनों इसकी तरफ बढ़े थे, जैसे कह रहे हूँ
جیسے جسے دیکھ کر وہ باہر کو بھاگ گیا تھا وہ بھی اس کے پیچھے لپکے تو آج زر خان کی شامت پکی تھی۔ کہا تھا نا میں نے پچھتاؤ گے، اب لگا پتہ پہلے بہت بڑی بڑی باتیں کر رہے تھے، اب دیکھو کیسے منہ لٹکا کے بیٹھے ہیں جیسے بیوہ ہو گئے ہوں۔ ہو نہ ہو بڑی بیوی نے کھانے کے لیے میز پر منہ لٹکائے بیٹھے ان چاروں سے کہا، بڑی بھی آپ ان سے بات کریں نا، اب اپنا یہ ٹور ختم کر کے واپس آ جائیں، ہمیں اپنا سبق مل گیا، اب ان سے کہیں نہ کہ کہیں نہ ہاتھ ہولہ رکھیں۔ معاذ نے کہا، بھائی میں تو بالکل بھی نہیں ان سے کوئی بات نہیں کرنے والی ہوں، تم لوگوں کو سزا ملنی چاہیے، یہ شادی بیاہ کوئی مذاق نہیں ہوتا سمجھے، اور نہ ہی کوئی ایسی چیز جو تم آرڈر پر تیار کروا لو۔ بھائی کسی انسان کو اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے تو جو جیسا ہے اسے ویسا ہی قبول کرو نا، یہ بے جا شرطیں رکھنے کہ لڑکی میں فلاں کوالٹیز ہونی چاہیے، اتنی ڈگریاں ہونی چاہیے، یہ ہونا چاہیے، وہ ہونا چاہیے، 70 قسم کے کھانے بنانے آنے چاہیے، سلجھی ہو، سلیقہ مند ہو، اور وغیرہ وغیرہ، اتنی ساری ڈیمانڈ رکھتے وقت لوگوں کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ جس میں اگر یہ ساری خوبیاں ہوں گی تو اس میں تھوڑا بہت ایٹیٹیوڈ بھی ضرور ہوگا۔ ضروری نہیں کہ کوئی ہنرمند لڑکی باادب بھی ہو، یا کوئی پڑھی لکھی لڑکی تہذیب یافتہ بھی ہو، یا کوئی مشہور فیمس لڑکی شوہر کی عزت کرنا جانتی ہو، یا کوئی انڈیپینڈنٹ وومن اپنے شوہر کی کسی کھاتے میں لائے سمجھے جب اس کا گھر دل چاہے گا وہ تب بھی واپس آئیں گی، اور اب تم لوگوں کے لیے بہتر ہے کہ بس صبر کرو۔ بڑی بھی بولتی اٹھ گئی تھی، بڑی بھی ٹھیک کہہ رہی ہیں، ہم غلط تھے، کسی انسان کو زور زبردستی سے کسی ڈھانچے میں ڈھالنا ناانصافی ہے، بلکہ کسی کی اصل شخصیت کا قتل ہے، جو جیسا اسے ویسا ہی قبول کرنا چاہیے، اسے بدلنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، ورنہ ایسے کسی کی پہچان تاریک پردوں میں چھپ جاتی ہے۔ عالم نے کہا، بات تو ٹھیک ہے لیکن اب سبق مل تو گیا ہے، مزید کتنی سزائیں اور دیں گی یہ بیگمات؟ میں تو کہتا ہوں اگر انہوں نے واپس نہیں آنا تو ہم کل صبح کی فلائٹ پکڑ کر دبئی چلتے ہیں، کون سا دروازے سے واپس بھیج دیں گی؟ زر خان نے مشورہ دیا، ویسے مشورہ قابل غور ضرور ہے، عمل کیا جا سکتا ہے، چلو اٹھو اذان ہو رہی ہے، نماز پڑھ کے آتے ہیں، شاید اللہ ہماری سن لے۔ ہادی نے اذان کی آواز سنتے ہی ہوئے کہا تھا، واہ بھائی بھابی نے تو تجھے جنتی بنا دیا ہے۔ معاذ نے مسکرا کر کہا، ہاں بھائی کیا کہہ سکتے ہیں، تجھے بھی تو تیری بیوی نے یہ کتابوں کی لت چھڑوا دی ہے۔ ہادی بھی کہاں باز رہنے والا تھا، اس کی بات پر وہ چاروں ہنس دیے۔ صبح سورج کی روشنی جیسے ہی زر خان کی آنکھوں پر پڑی اس نے کمبل منہ پر تان لیا، تھوڑی دیر بعد اسے احساس ہوا کسی نے اسے ہلایا ہے، وہ اپنا وہم سمجھ کر سر جھٹکتا سوتا رہا، تھوڑی دیر بعد اسے محسوس ہوا جیسے کوئی اس کا کمبل کھینچ رہا ہے، زر خان نے تنگ آ کر کمبل سختی سے پکڑ کر منہ پر تان لیا تھا، تبھی اسے ایسا لگا جیسے سائڈ ٹیبل سے کسی نے کچھ اٹھایا، اور اگلے ہی 2 سیکنڈ میں پانی کا ایک سیلابی ریلا اس کے سر پر نازل ہو چکا تھا۔ یا اللہ، میرے کمرے میں یہ بادل کہاں سے آ گئے؟ زر خان نے ہڑبڑا کر اٹھا، بادل نہیں میاں صاحب، آپ کی بیوی برس رہی ہے، کیا مردوں سے شرط لگا کر سو رہے ہیں؟ کب سے اٹھا رہی ہوں لیکن نہ جانے کون سے سہانے سپنے ہیں جو اٹھنے ہی نہیں دے رہے ہیں۔ زرتاشے نے کمر پر بازو اٹکا کر غصے سے کہا۔ زر خان نے کچھ پل آنکھیں جھپک کر اسے دیکھا، جیسے اس کی موجودگی کا یقین کیا، پھر ایک دم اسے بازو سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ زرتاشے جو اس حملے کے لیے بالکل تیار نہ تھی اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور سیدھا زر خان کی باہوں میں آ سمائی۔ بیگم تم واپس آ گئی، اف خدایا، میں تمہیں بتا نہیں سکتا تمہیں کتنا مس کیا میں نے، لیکن تم آنے والی تھی، تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں، تمہیں لینے آ جاتا۔ خیر یہ سب چھوڑو، بتاؤ تم نے مجھے مس کیا یا تمہارا ٹور کیسا رہا؟ اب دوبارہ جانے کا کوئی ارادہ تو نہیں ہے نا؟ دیکھو اگر تمہارے واپس جانے کا ارادہ ہے تو میں پہلے ہی بتا دوں، اب اگلے 6-7 سال تک میں تمہیں کہیں نہیں رہنے کے لیے جانے دوں گا، یہ بات ابھی سے میں تمہیں صاف صاف بتا رہا ہوں۔ زر خان ایک ہی سانس میں بولتا چلا گیا، ہائے اگر مجھے پتا ہوتا آپ مجھے اتنا مس کر رہے ہیں تو زرتاشے بولتی خاموش ہوئی تھی، تو کیا؟ زر خان نے مسکرا کر کہا، تو میں 1 ہفتہ اور رہ لیتی۔ زرتاشے نے مسکرا کر کہا، جس پر زر خان کے تاثرات ایک دم بدلے، آنکھوں میں ڈھیر سارا غصہ بھر گیا۔ زر خان نے کچھ پل غصے سے اسے دیکھا، پھر ایک دم اس کی کمر کے گرد بازو حائل کرتا اس کے لبوں پر جھک گیا۔ زرتاشے جو کہ مزے سے اس کے ایکسپریشن دیکھ رہی تھی، اس اچانک افتاد پر سٹپٹا گئے۔ اس نے زر خان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے کرنا چاہا، لیکن وہ پہاڑ جیسا انسان ٹس سے مس نہ ہوا۔ کافی دیر بعد زرتاشے کے رکتے سانسوں کو محسوس کر کے زر خان نے اسے آزادی بخشی، جو کہ گہرے گہرے سانس لیتی اس کے سینے سے سر ٹکا گئی تھی، جبکہ زر خان نے اس کے گرد حصار مزید تنگ کر دیا تھا۔ اب دوبارہ مجھ سے دور جانے کی بات کی تو میں اس سے بھی سخت سزا دوں گا، بیگم صاحبہ یہ بات ابھی سے ذہن نشین کر لیں۔
زر خان نے کہا، جس پر زرتاشے نے اس کے سینے سے سر اٹھا کر اسے گھورا تھا، انتہائی لوفر انسان ہے آپ بندے میں کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، لیکن آپ کو کیا پتا وہ کیا ہوتی ہے۔ زرتاشے غصے سے بولتی اس کا حصار توڑتی باہر نکل گئی تھی، لیکن جانے سے پہلے دھڑم سے دروازہ بند کرنا نہ بھولی تھی، جبکہ زر خان مسکراتا واپس لیٹ گیا تھا۔ آج اسے 1 مہینہ بعد اس دشمن جانہ کو روبرو دیکھ کر اس کی جان میں جان آئی تھی۔ جاری ہے۔